عوامی راج پارٹی کے سربراہ جمشید دستی کا کہنا ہے کہ 70 گھنٹوں میں مظفر گڑھ کی نہروں میں پانی نہ چھوڑا گیا تو لاہور کی سپلائی بند کر دی جائے گی۔ دھرنا 29 مئی کو شام 5 بجے ترکی چوک پر دیا جائے گا۔ عوامی راج پارٹی دھرنے کے شرکا کی سحر و افطار کا انتظام بھی کرے گی۔ بلوچستان، کے پی کے اور سندھ سے مظفر گڑھ کے راستے کوئی گاڑی لاہور نہیں جانے دیں گے۔ انہوں نے مطالبہ کیا تھا کہ لہری کینال اور مظفر گڑھ کینال میں منظور شدہ پانی فوری طور پر چلایا جائے۔